وما یستوی العمى والبصیر، اور برابر نہیں ہو سکتے اندھے اور آنکھوں والے، والذین آمنوا وعملوا الصالحات وللمسیء، اور برابر نہیں ہو سکتے وہ لوگ جو ایمان لائے جو نیک عمل کیے اور وہ کہ جو بدکار ہیں. قلیلا ما تتذکرون، بہت کم ہی ہے کہ جو تم سبق حاصل کرتے ہو.